کرکٹ پاکستان کی پہچان ہے اور اس کے ذریعے پاکستان میں سیاحت کو فروغ مل رہا ہے۔ یہ کہنا ہے ریورس سوئنگ کے موجود ٹیسٹ کرکٹر سرفراز نواز کا، جو پاکستان کی قومی کرکٹ ٹیم کی بنگلہ دیش کے خلاف کارکردگی کو نوجوان کھلاڑیوں اور سینئر کھلاڑیوں کے بہترین کمبینیشن کا نتیجہ قرار دیتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو اب وائٹ واش کی ضرورت ہے۔ پاکستان کو وائٹ واش کرنے کی بڑی سخت ضرورت ہے، کیونکہ اگر وائٹ واش نہ کیا تو پاکستان نمبر ون جو پوزیشن ہے وہ لوز کر سکتا ہے۔ اس کے ساتھ میں کہوں گا کہ ٹیم کی جو سلیکشن ہے وہ بڑی اچھی سلیکشن ہو رہی ہے، ینگسٹروں کو لا رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ عمران خان کی قیادت میں عالمی کرکٹ کی بحالی اور سیاحت کو فروغ ملے گا۔ عمران خان صاحب جو شروع سے کہہ رہے تھے کہ ٹوریزم کو ڈیولپ کرنا ہے اور ڈیولپ کر بھی رہا ہے، خوشی کی بات ہے۔ اور پاکستان میں اگر یہ لوگ آنے شروع ہوں گے تو اچھی ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے۔ سرفراز نواز نے کہا کہ اگلے دو تین ماہ پاکستانی کرکٹ کے لیے اہم ہیں۔ ودود مشتاق، جیو نیوز، لندن۔